السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے دوستوں، ایک نعت پاک پیش کرتا ہوں جس کا حکم دیا ہے حضرت مولانا محمد عبد الرحمن صاحب نے، اور مولانا مجیب صاحب کا حکم ہے. آئیے میں نعت پاک پیش کرتا ہوں. ایسا باب ہو جو طیبہ میں تیرا گزر، ایسا باب ہو جو طیبہ میں تیرا گزر، کہنا آقا سے امت پریشان ہے. ایسا باب ہو جو طیبہ میں تیرا گزر، کہنا آقا سے امت پریشان ہے. جس کو سینچا تھا دے کر لہو آپ نے، جس کو سینچا تھا دے کر لہو آپ نے، جان کیوں چمن آج ویران ہے. جان کیوں چمن آج ویران ہے. ایسا باب ہو جو طیبہ میں تیرا گزر، اٹھتی رہتی ہے ظلمت کی ہر سو گھٹا، ظلم کی ہو گئی اب یہاں انتہا. اٹھتی رہتی ہے ظلمت کی ہر سو گھٹا، ظلم کی ہو گئی اب یہاں انتہا. اور امت کی کشتی ہے مجدار میں، اور امت کی کشتی ہے مجدار میں، نہ خدا ہے نہ کوئی نگہبان ہے. نہ خدا ہے نہ کوئی نگہبان ہے. ایسا باب ہو جو طیبہ میں تیرا گزر، باغ باج سے چمچکے ہو خیر البشر، جس کے مالی ہو ابوبکر و حضرت عمر. باغ باج سے چمچکے ہو خیر البشر، جس کے مالی ہو ابوبکر و حضرت عمر. جس کو سیراب عثمان و حیدر کی، جس کو سیراب عثمان و حیدر کی، زد میں طوفان کے اب وہ گلستان ہے. زد میں طوفان کے اب وہ گلستان ہے. ایسا باب ہو جو طیبہ میں تیرا گزر، کہنا آقا سے امت پریشان ہے. اپنے اپنے گربا میں منہ ڈال کر لے جو ہم جائزہ اپنے اعمال کا، اپنے اپنے گربا میں منہ ڈال کر لے جو ہم جائزہ اپنے اعمال کا. یقین خود مجھے دل کہے گا میرا، ہے یقین خود مجھے دل کہے گا میرا، صرف کہنے کا بس تو مسلمان ہے. صرف کہنے کا بس تو مسلمان ہے.
सबा हो जो तैबा में तेरा गुजर कहना कासे उम्मत परेशान है। MARB दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को जरूर दबाएं ताकि हम जब भी नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंच जाए। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होने के लिए आप अपने व्हाट्सएप नंबर से ऐड लिखकर मेरे व्हाट्सएप नंबर 8908939343 को मैसेज करें।